أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Dear students of class 6th of HS Jacksonburg, I welcome you again in this class of English. So my thoughts. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Dear thoughts, today we are going to read a story titled Granny's Fabulous Kitchen. यानी ग्रैनी का एक बनावटी मसनवी किचन। किचन तो आपने मेरे बच्चों देखा ही होगा, हर एक के घर में किचन होता है। किचन में मुख्तलिफ पकवान तैयार किए जाते हैं। आपकी मम्मी होती है वो ये, या आपकी आप ही होती है, वो मुख्तलिफ किस्म के पकवान आप लोगों के लिए तैयार करते हैं। कैसा मज़ा आता है उन पकवान को खाकर। हाँ बताइए मेरे बच्चों। तो आज मैं आपको कुछ ऐसे पकवान यहाँ दिखाता हूँ कि आपको पानी आना शुरू हो जाएगा यानी आपके मुंह से। आपके मुंह में ये पकवान मुख्तलिफ किस्म के देखकर पानी आना शुरू होगा। आप ये सोच लोगे नहीं ये मैं खाऊं, ये मैं खाऊं, ये मैं खाऊं। यानी आप चॉइस भी नहीं कर सकते हैं। इतना आपको चस्का पड़ जाएगा कि नहीं पहले मैं ये खाऊं, फिर ये, फिर ये, फिर ये। यानी एक तरतीब के साथ आप सभी इन पकवानों को खाना ही चाहोगे। तो आइए फिर शुरू करते हैं मेरे बच्चों। तो यहाँ है पेज नंबर 120 पर आप जाओगे तो ऊपर से ये चौथी ये स्टोरी है, ग्रैनीज फैबुलस किचन। बिलो इज गिवन ए लिस्ट ऑफ वेरियस फूड्स। यहाँ नीचे मुख्तलिफ किस्म की ग़िज़ाओं की फ़हरिस्त दी गई है। चूज़ द वन यू लाइक द मोस्ट एंड विद ए पार्टनर डिस्कस व्हाट स्पेशल अबाउट द फूड्स यू लाइक। आपने इनमें से एक को चुनना है, सबों को नहीं चुनना है। मुझे तो पता है कि आप जब इन सबों को देख लोगे तो आप ना करने का नाम ही लोगे, बल्कि खुशी खुशी से एक एक करके खाना चाहोगे। लेकिन खैर आपने एक इनमें से चूज करना है जिस कि खाने में आपको ज़्यादा मज़ा जायका मिल जाए। तो फिर आपने क्या करना है, इन डिश में से आपने कौन चूज़ किया अपने लिए, और जो आपके दूसरे क्लासमेट्स हैं, पार्टनर्स हैं, उनके साथ में आपने डिस्कस करना है इन पकवानों को देखकर, इन ग़िज़ाओं को देखकर। तो फिर आप जो पसंद करते हैं, आपका जो दोस्त पसंद करता है इन पकवानों या इन खानों में से किसी खाने को, तो ये भी आपने राय रखनी है अपनी कि तुह क्या पसंद। मिसाल तौर पर कहीं बिरयानी पसंद, मे क्या बिरयानी पसंद, या बेकिस दाल पसंद, मे क्या दाल पसंद। तो वही वो टाइटो बचो गो अक वो सिंस कत शक्ल अंदर हसा मौजूद, या कित कन तैयार करने सन कर, तो पत क्या अखरी शक्ल वो गो दाल। अम नश सारी वाकिफ मुख्तलिफ किस्म दाल खान, चाय इस्तेमाल करान। तो अम पत ब्याख पकवान इस आज यमिक ज़्यादा आदि तुम बच क्यों बड़ आदि बिरयानी। वो टाइट बचो बड़ खूबसूरती सान तैयार करनी बिरयानी। पकत ब्रोट ब्याख खास खुन तुहद खत तैयार आमुत करने पलाव। कुछ आज पलाव नश वाकिफ, खास कर तिमन मौकन पे कह फंक्शन आसान सान घर अंदर, या फंक्शन वर कुन मज़े तैयार बनाने सन गरिक, चाहे तहज आपी यस्तन, चाहे मम्मी यस्तन, या बे गरस अंदर अमिच महारत सह चीज़ तैयार करान। पलाव आब खूब आमुत अंदर,
یہ غذا وٕچھتھٕے یہِ پلاو وٕچھتھٕے. تہٕ اَمہِ پتہٕ چھِ بیٛاکھ فرٛایڈ رایس یعنی تَلنہٕ یُس یِوان چھِ تِم بَتہٕ تہٕ اَتھ چھِ مُختلِف قٕسمٕکۍ مصالہٕ بیٚیہِ ماز باقٕے چیٖز یِوان سۭتۍ ترٛاونہٕ ٹماٹر سبزی یِوان سۭتۍ ترٛاونہٕ. فرٛایڈ رایس. تہٕ بیٛاکھ پکوان چھِ یورٕ کِنۍ پیٛاران. یہِ پکوان وٕچھِو تُہۍ پہچٲیِو پانہٕ کیٛاہ چھِ کبابہٕ. تہٕ اَمہِ پتہٕ سٹاٹِو وٕچھو بیٛاکھ پکوان پلین رایس یُس زن أسۍ عام دۄہ دِش کھٮ۪وان چھِ پنٕنٮ۪ن گرن انٛدر. پلین یعنی سادٕ بتہٕ یُس زن عام ییٚمیُک کلر سفید آسان چھِ. پلین رایس. کٔرِو جلدی تُہۍ پننہِ خٲطرٕ اَمِچ ژٲر کُس چھُ تۄہہِ زیادٕ پسنٛد یِوان تِکیٛازِ یورٕ چھِ وٕنہِ بیٚیہِ 2-3 گردِش. تہٕ بیٛاکھ ٹاٹِو بچو حالانکہِ گژھِ پٔتِس آسُن تہٕ خٲر مےٚ چھُ یَتس منٛز ووٚنمُت یہِ گۄشتابہٕ. کُس چھُنہٕ تۄہہِ منٛز پسنٛد کران گۄشتاب کھیوٚن؟ تَوَے تہِ چھِ یِوان یہِ ٲخرس پٮ۪ٹھ فنٛکشن منٛز ترٛاونہٕ گۄشتاب. تِکیٛازِ أسۍ چھِ سۄ پرٛٮ۪تھ کانٛہہ مہمان پیٛاران یہِ کر واتہِ یہِ گۄشتاب تہٕ أمِس چھِ پتہ یہِ چھِ علامت اَمہِ چیٖزٕچ کہِ اَمہِ پتہٕ چھنہٕ بیٚیہِ کانٛہہ گردِش آسان کینٛہہ. خٲر ییٚمِس چھِ مےٚ کینٛہہ گۄشتاب یَتھ انٛدر تہٕ وٕچھِو یہِ گۄشتاب. اَمہِ پتہٕ چھِ بیٛاکھ چِکن یعنی کۄکر یہِ مٲرِتھ أسۍ تیار کران چھِ پتہٕ کھٮ۪نہٕ خٲطرٕ. بیٛاکھ چھِ ٹاٹھیو بچو تۄہہِ آسیو پہچٲمٕژٕے یکھٕنۍ. یہِ بڑٕ خوٗبصوٗرتی سان چھِ آمٕژ تیار کرنہٕ یکھٕنۍ. تہٕ یِمو منٛز ژٲرِو تُہۍ پانے اکھ غذا یِمو اندر اکھ پکوان یِمو اندر کہ جو آپ بچوں کو سب سے زیادہ پسند ہو اور ساتھ ہی آپ نے یہ اپنے پارٹنر کے ساتھ بھی شیئر کرنا ہے کہ اس نے کون سا پکوان اپنے لیے منتخب کیا اور آپ نے کون سا. پھر آپ اس سے پوچھ لو کہ آپ نے کیا چیز خاص دیکھی اس میں تب جا کے آپ نے اس کو پسند کیا. یا وہ دوست آپ سے پوچھے گا آپ نے اس پکوان کو کیوں اپنے لیے چن لیا, اس میں کیا خاص چیز ہے. تو پھر آگے بڑھتے ہیں پیارے بچوں. Whenever Granny made vanilla or chocolate fudge, she gave me some to take to Mohan, the gardener's son. تو پیارے بچوں یہاں نریٹر کہتا ہے whenever Granny made vanilla or chocolate fudge, she gave me some to take to Mohan, the gardener's son. جب کبھی بھی ان کی نانی ان کی گرینی یہ چاکلیٹ یا وینیلا فیوج تیار کرتی تھی تو یہ کہتا ہے کہ تو وہ مجھے دیا کرتی تھی کہ آپ اس کو لے جاؤ موہن کے لیے. موہن کون تھا؟ یہ موہن اور ٹاٹو بچو باغبان سند نیچو, یہ مالی کا بیٹا تھا. It is no use taking him roast duck or curried chicken because in his house no one ate meat. کیونکہ باغبان کے گھر لے جانے کا چاہے روسٹ تیار کیا جاتا بطخ کا یا چکن کا تو یہ کوئی فائدہ نہیں تھا ان کے گھر لے جانے کا. بیکاز ان ہز ہاؤس نو ون ایٹ میٹ, کیونکہ یہ سبھی سبزی خور تھے, کوئی بھی ایک فرد ان کے گھر کا یعنی باغبان کے گھر کا گوشت نہیں کھاتا تھا. بٹ موہن لائکڈ سویٹس, گلاب جامن, رس گلاز, جلابیز, گلاب جامن, rasgullas, jalabis, which were made with lots of milk and lots of sugar, as well as Granny's homemade English sweets. موہن زیادہ تر پسند کرتا تھا یہ برفی وغیرہ. برفی کے جو آئٹم ہوتے ہیں یعنی گلاب جامن,
یہ آپ یہاں دیکھ سکتے ہو پیارے بچوں، گلاب جامن یا رس گلاز جو یہ حلوائی والے تیار کرتے ہیں، یا یہ جلابیز جو دودھ کے ساتھ اور چینی کے ساتھ تیار کیے جاتے ہیں۔ یہ جو گلاب جامن، رس گلا اور جلابی، یہ سویٹس دودھ کا اس کو کافی دودھ اس سے بنانے میں لگایا جاتا ہے، صرف کیا جاتا ہے، اور دودھ اور ساتھ ہی اس کے ساتھ شوگر بھی ہوتا ہے، کیونکہ یہ وہ مٹھائیاں تھیں جو گرینی کے گھر میں تیار کیے جاتے تھے۔ یہ انگلش سویٹس انگریزی یہ برفی، یہ چیزیں گرینی کے گھر میں تیار کی جاتی تھیں۔ تو آج اتنا ہی پیارے بچوں، تو کل اس سے آگے پڑھتے ہیں۔ تو دیجیے مجھے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔